آئیے دیکھتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کیسے تھے. کیونکہ عام طور سے اگر ہم اپنے معاشرے کا جائزہ لیں تو دو لوگوں کے دو بائی ڈاٹا ہوتے ہیں, یعنی دو لوگوں کی دو پروفائل ہوتی ہے, ایک پروفائل گھر کی ہوتی ہے, ایک پروفائل باہر کی ہوتی ہے. تو باہر والی تو سب کو پتا ہوتی ہے, یہاں حضرت بہت اچھے ہیں بہت اچھے ہیں. دوسری پروفائل اس کی بیوی کے پاس ہوتی ہے. ایک تابعی نے آ کر کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی گھر والی سے آ کر پوچھا. ہمارے گھر والے سے پوچھے تو ہماری حیثیت پتہ چل جاتی کہ کتنے پانی میں حضرت, باہر تو بہت اچھا بن کر رہتے ہیں ایک دم پیارے پیارے میٹھے میٹھے, لیکن گھر میں کتنے جلاد ہیں. بیوی سے پوچھیں. قتادہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں میں نے کہا یا ام المؤمنین, اے مومنین کی مائیں, اے مومنین کی ماں عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ, انبئنی عن خلق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آپ مجھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کے بارے میں بتائیے, آپ کے کیریکٹر کیسے تھے, آپ کا بیہیویئر کیسا تھا. تو حضرت عائشہ نے کہا تم نے قرآن نہیں پڑھا ہے کیا, تم نے قرآن کی تلاوت نہیں کی ہے. انہوں نے کہا ہاں میں نے پڑھا ہوں قرآن. حضرت عائشہ نے کہا فَإِنَّا خُلَقَ نَبِيَ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ كَانَ الْقُرْآنِ, تو قرآن کو پڑھتا جا اور عملی طور پر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھتا جا, جیتی جاگتی مثال قرآن تھی. قرآن کو اگر عملی دیکھنا ہے تو نبی کو دیکھ لے. قرآن پڑھتا جا, جتنی چیزوں کا حکم اللہ نے دیا تھا وہ سب کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکمل طور سے کامل درجے کے تھے, اور جتنی چیزوں سے منع کیا تھا ان تمام کی تمام چیزوں سے باز رہنے والے تھے. کتنی بڑی فقیہ تھی. ایک جملے میں جواب, قرآن پڑھ لو نبی کے اخلاق پتہ چل جائیں گے, قرآن کا مطالعہ کر لو نبی کے بارے میں فوراً پتہ چل جائے گا. اور تاریخ شاہد ہے میرے بھائی, تاریخ گواہ ہے کہ لوگ تھوک کے بھاؤ گالیاں دے رہے, یہاں تک کہ ایک عربی جس کو نہیں معلوم تھا نبی کا مقام, وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا. صحابی کہتے ہیں ہم نبی کے دائیں بائیں تھے. ظالم آ کر کے تیزی کے ساتھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا چادر پکڑ کے گھسیٹ لی. صحابی کہتے ہیں اتنا تیز گھسیٹا اس عربی نے کہ آپ کے گردن پر اس چادر کے نشانات بن گئے. آپ تو بلند اخلاق والے ہیں نا, آپ اخلاق حمیدہ کر فائز ہیں. معاملہ یہ ہوا کہ جب اس نے چادر گھسیٹا تو ہم ہوتے تو ساتھ میں چماٹ بھی گھسیٹتے. کون ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مڑے اور آپ کے چہرے پر مسکراہٹ تھی. ہے ہمارے اندر یہ چیز ہے؟ کبھی تیزی سے ہمارا غلام بات کر لیتا ہے, ہمارا بیٹا بات کر لیتا ہے, ہماری بیوی بات کر لیتی ہے, ہم چپلوں سے بات کرتے ہیں, ڈنڈے سے بات کرتے ہیں اور فائٹنگ سے ہماری باتیں ہوتی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم مڑے اور مسکرا رہے تھے. اس نے کہا اے نبی ہمیں بھی دیجئے. اللہ کے نبی نے کہا دے, تو چادر اتار کے دے دے, لے تو مانگ رہا ہے نا لے. اتنے بہترین اخلاق والے کہ آپ کو اتنے بہترین اخلاق والے کہ دشمن تلوار لے کر کھڑا ہے کہہ رہا بتاؤ محمد کون بچائے گا, بتاؤ کون بچائے گا, ہے کوئی بچانے والا؟ کہا نہیں, اللہ کے علاوہ کوئی نہیں بچائے گا, صرف اللہ بچا سکتا ہے. اللہ اکبر. جب اللہ کا نام اس کافر نے سنا ہاتھ سے تلوار زمین پر گر گئی. اب ہم ہوتے تو سب سے پہلے وار, سب سے پہلا کام ہمارا یہ تو مارنے آیا تھا, اچھا لے چل نکل لے یہاں سے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے موقع پا گیا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تلوار اٹھایا اور کہا بتا اب تجھے کون بچائے گا, بتا کون بچائے گا. اس نے کہا اب تو مجھے کوئی بچا نہیں سکتا سوائے آپ کے, آپ تو بڑے بہادر ہیں, آپ اگر چھوڑ دیں گے تو بڑے بہادر میں سے کہلائیں گے. اللہ کے نبی نے موقع پا کر کے کہا اسلام قبول کرے گا, اب تو مار دینا, چکا نہیں قبول کروں گا. جو لوگ کہتے ہیں تلوار کے زور پر اسلام پھیلا, نبی سامنے اور کوئی ہے ہی بھی نہیں تلوار, اس سے کہہ رہے ہیں اسلام قبول کرا, نہیں قبول کروں گا. ہاں ایک بات کا وعدہ کرتا ہوں کہ اب میں آپ کے خلاف کبھی نہیں لڑوں گا. اللہ اکبر, اندازہ لگایا میرے کتنے اچھے اخلاق کہ دشمن سامنے سب کچھ موجود, آ کر مارنے کی دھمکی دے رہا ہے, نبی معاف کر دے رہے ہیں. اللہ اکبر. ہے ہمارے اندر یہ صفت, ہے یہ کوالٹی؟ ہماری تو حالت یہ ہے کہ اگر بائک میں ہلکا سا کسی نے ٹچ کر دیا اتر کے دو چار چماٹ اس کو مار کے تب نکلتے ہیں.
रिक्शे वाला बेचारा गरीब है, उसको दबा के रखते हैं। टैक्सी वाला बेचारा छोटा मोटा इंसान है, कोई गाड़ी वाला मर्सिडीज लेके जा रहा, हल्का सा लग गया, उतर के माँ बहन की गाली साथ में पिटाई थी। ये आज की उम्मत की हालत है। आज कितनी बेगैरती की बात है कि एक गैर मुस्लिम हम मुस्लिम के अखलाक को देख करके कहे मुसलमान है, ये मुसलमान है, गैर मुस्लिम कह रहा ये मुसलमान है। होना तो ये चाहिए था कि हमारे अखलाक इतने अच्छे बन जाते कि गैर मुस्लिम देख करके कहता हाँ ये मुसलमान होते। अल्लाह अकबर। वो सहाबा ने दिखाया, वो सहाबा ने बाकायदा दिखाया कि अबू सुफियान रजी अल्लाह तआला ने, अबू सुफियान जो बाद में इस्लाम कबूल कर लिए, हुदैबिया के मौके पर कहते हैं कि मैं गया तो सहाबा को देखता हूँ कि सहाबे इकराम रजी अल्लाह जो मोहम्मद के साथी हैं वो नबी के वजू का पानी जमीन पर नहीं गिरने दे रहे, इतनी मोहब्बत करते हैं, इतने बेहतरीन लोग हैं, इतने अच्छे लोग हैं कि वो नबी के वजू का पानी, जो वजू का पानी गिर रहा है, झपक पड़ते हैं, लपक पड़ते हैं कि मुझे मिल जाए और अपने जिस्म पर मल लिया करते हैं। ये नबी के साथियों का हाल है। क्यों? ट्रेनिंग किसने की थी, तरबियत किसने दिया था? मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। तो हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला ने कहा कुरान पढ़ते जा, नबी को अमली तौर पर कुरान के मुताबिक तू देखता जा। ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ौजे मोहतरमा ने जवाब दिया।